वो एकदम से खिली खिली सी नजर आने लगी थी। अब उसने अपनी आंखें भी साफ कर ली थी। शकीला ने वादा किया कि वो उसे कल ही अली से मिलवा कर लाएगी। हया अभी अली से मिलने पर बजिद थी, लेकिन शकीला ने उसे शाम की सुर्खी दिखाई और कल तक सब्र का मशवरा दिया। उसके बाद उसने उसे एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर हया का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। हया उसके गले लग गई। उसे अब कल का इंतजार था। वो नहीं जानती थी कि कल का दिन उसे कितनी बड़ी आजमाइश से दो चार करने वाला था। शहजादी अपने घर में लेटी हुई गहरी सोचों में डूबी हुई थी। उसने आज हया और शकीला को एक साथ खेतों की तरफ जाते हुए देखा था और उसका माथा ठनका था। फिर जब उसने उन दोनों का पीछा किया तो उसे पता चल गया कि अली से उन दोनों की कम अज कम आधा घंटा बातचीत हुई थी। ये सब मनाजर उसने इंतहाई एहतियात के साथ देखे थे। अली, शकीला और हया को एहसास तक नहीं हो सका था कि कोई उनको दूर से खड़ा देख रहा था। अब शहजादी को यकीन हो चुका था कि अली और हया की सुलह हो चुकी है, और अगर इनकी सुलह हो चुकी थी तो वो लाजमन मिलेंगे भी, और यही तो शहजादी भी चाहती थी। अली से इंतकाम लेने का इससे अच्छा मौका और कोई नहीं हो सकता था। शहजादी सोचती जा रही थी और उसके चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट मजीद गहरी होती जा रही थी। उसने अली और हया की निगरानी का फैसला कर लिया था। जो ही वो इन दोनों को मिलते हुए देखती तो चौधरी को किसी तरह से खबर कर देती। उसके बाद का काम चौधरी खुद ही कर लेता। इस तरह सांप भी मर जाता और लाठी भी ना टूटती। उसके दिल की भड़ास चौधरी के जरिए से पूरी हो जाती और किसी को पता भी ना चलता कि ये सारी प्लानिंग दरअसल शहजादी की थी, और ये कि शहजादी ने एक तीर से कितने शिकार किए हैं। उसने उठकर मोबाइल फोन पर एक नंबर मिलाया और गांव के एक आदमी से बात की। ये आदमी उसके जिस्म का ख्वाहिशमंद था और शहजादी उसकी ख्वाहिश पूरी करने के मुआवजे के तौर पर उसको अली के खिलाफ इस्तेमाल करने वाली थी। उस आदमी ने भी उससे मुकम्मल ताउन पर आमादगी जाहिर कर दी थी। उसे तो शहजादी की जवानी से मतलब था और वो उसे जल्द ही मिलने वाली थी। बस एक बार उसे अली के बारे में एक खबर चौधरी तक पहुंचाना थी। वो खबर क्या थी वो तो उसे अभी तक शहजादी ने नहीं बताई थी, लेकिन उसने जल्द ही बताने का वादा भी किया था। हो सकता है एक दो दिनों में ही। दूसरे दिन शकीला और हया फिर से खेतों की तरफ चल पड़ी। शहजादी भी अपने घर से बाहर खड़ी हुई थी। उसने दोनों को फिर से खेतों की तरफ जाते देखा तो फौरन घर में चली गई। अंदर जाकर उसने एक नंबर डायल किया था। शहजादी ने अपने तलबगार से बात करके उसे चंद जरूरी हदायत दी, जिन्हें सुनकर वो आदमी घबरा गया। लेकिन जब शहजादी ने उसे अपने जिस्म के सुहाने ख्वाब दिखाए और बात करने के लिए कुछ गुर समझाए तो वो नीम रजामंद हो ही गया। शहजादी ने उसे हौसला देते हुए मुकम्मल तौर पर राजी कर ही लिया था। उस आदमी का नाम रशीद और शीदा था। गांव वालों की नजरों में वो एक सादा आदमी था, लेकिन दर हकीकत वो एक मुकम्मल लुच्चा शख्स था। औरतों का हद दर्जा रसिया। शीदा हर काम छुप कर करने का आदी था। आज तक उसे कोई भी किसी वारदात के दौरान पकड़ नहीं सका था। दरअसल शहजादी ने इससे ये कहा था कि वो चौधरी के कानों तक किसी भी तरह से ये खबर पहुंचा दे कि इस वक्त उसकी लाडली बेटी खेतों में अली के हमरा हालत गैर में मौजूद है और अली से उसका चक्कर कई माह से चल रहा है। उस आदमी ने हालत गैर का लफ्ज हटाकर बाकी की बात चौधरी के एक मुलाजिम से कर दी। उस मुलाजिम ने पहले तो उसको गिरबान से पकड़ लिया और दो तीन थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद कर दिए। वो मुलाजिम शायद उसका गला ही दबा देता, लेकिन उस आदमी ने जब कस्में खाई तो वो तो चौधरी की इज्जत को बचाने की नीयत से यहाँ तक आया है। तो उस मुलाजिम ने कुछ सोचते हुए उसको छोड़ दिया। तुमने ये बात किसी को बताई तो नहीं ना? मुलाजिम ने कहर आलूद नजरों से उसे घूरते हुए पूछा था, जिस पर उसने नफी में सर हिला दिया। मुलाजिम उसे गहरी नजरों से देख रहा था। उसकी नजरों से घबरा कर उसका ध्यान हटाने के लिए फीके ने चौधरी का पूछा तो उस मुलाजिम ने उसे बताया कि चौधरी साहब एक लंबे काम से शहर गए थे, लेकिन अचानक वापस गांव में आ गए हैं। अभी अभी पहुंचे हैं और इस वक्त वो अपने घर में ही मौजूद हैं। उस आदमी ने जब वहां से जाना चाहा तो उस मुलाजिम ने उसे पकड़कर अंदर एक मखसूस कमरे में बंद कर दिया।
اتنی حساس خبر دینے والے آدمی کو آسانی سے نہیں چھوڑا جا سکتا تھا تاکہ چودھری خود اس بات کے بارے میں کوئی فیصلہ نہ کر دے۔ اس کے بعد وہ ملازم وہاں سے چلا گیا۔ یقیناً وہ چودھری کو معاملے کی حساسیت سے آگاہ کرنے گیا ہوگا۔ شیدہ ڈر گیا، اسے اپنی موت یقینی نظر آنے لگی۔ کچھ دیر بعد جب اپنے اسی وفادار ملازم کے ہمراہ چودھری اس کمرے میں داخل ہو کر اس کے سامنے بیٹھ گیا اور اسے بھی سامنے زمین پر بٹھا لیا تو اس کی رہی صحیح ہمت بھی جواب دے گئی۔ ملازم نے آتے ہی اس پر گن تان لی تھی۔ خوف سے شیدے کا پیشاب خارج ہو گیا۔ چودھری نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوال کیا، ہاں تو مسٹر شیدے، تم نے ابھی ابھی میرے ملازم سے کیا بات کہی ہے؟ ذرا مجھے بھی بتاؤ۔ شیدے کے منہ سے آواز ہی نہ نکل سکی۔ چودھری سمجھ گیا اور ملازم کو اشارہ کیا۔ وہ ملازم پانی لے کر آ گیا۔ شیدہ حد درجہ دہشت زدہ دکھائی دے رہا تھا۔ اس کو پانی پلایا گیا کیونکہ خوف سے اس کے ہونٹ خشک ہو چکے تھے اور اس سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اس کے بعد چودھری نے اپنا سوال دہرایا اور اس کو سختی سے تاکید کی کہ اب وہ فر ساری بات بتا دے۔ شیدے کی زبانی ساری بات سن کر چودھری کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اس نے شیدے کا چہرہ اوپر کو اٹھایا اور کہا، یاد رکھنا شیدے، اگر تیری زبان سے نکلا ہوا ایک لفظ بھی جھوٹ نکلا نا تو میں تجھ پر دہی ڈلوا کر تجھے اپنے کتوں کے آگے پھینکوا دوں گا۔ شیدے کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے اس لمحے کو کوسنا شروع کر دیا جب وہ شہزادی جیسی کمینی عورت کے کہے میں آ کر بنا دیکھے بنا سمجھے چودھری کی بیٹی کے متعلق ایسی بات کہنے کے لیے چودھری کے گھر کی طرف چل پڑا تھا، اور وہ بھی کسی لالچ کی خاطر۔ زیادہ سے زیادہ بالآخر جوانی کی چاسی تو تھی جو شہزادی اسے دے سکتی تھی، وہ تو اسے کسی اور لڑکی سے بھی مل سکتی تھی، لیکن اگر یہ بات جھوٹ ثابت ہو گئی تو اس سے آگے وہ سوچ کر ہی کانپ گیا۔ اسے اپنی زندگی چند لمحوں کی مہمان لگنے لگی تھی۔ چودھری نے اپنے ملازم کی طرف دیکھا اور اس کو لے کر ایک الگ کمرے میں گیا۔ پھیکے کو انہوں نے دوبارہ سے اسی کمرے میں بند کر دیا۔ دوسرے کمرے میں آ کر چودھری نے اس ملازم کو سب سے پہلے تو یہ ہدایت دی کہ وہ اس معاملے میں اپنی زبان ہمیشہ کے لیے بند ہی رکھے، ورنہ اس کی زبان ہمیشہ کے لیے بند کر دی جائے گی۔ اس ملازم نے چودھری کو اپنی وفاداری کا دوبارہ سے یقین دلایا کہ ملازم ہمیشہ سے اپنی دنیاوی اکاؤں کے ساتھ مکمل وفاداری اور ان کے ہر راز میں رازداری کے پابند رہے ہیں۔ اس کے بعد چودھری نے اس کو کچھ سمجھایا اور روانہ کر دیا۔ ملازم حکم پا کر فوراً وہاں سے چلا گیا۔ اس کے بعد چودھری ایک طرف رکھی کرسی پر جیسے ڈھیسا گیا۔ اسے حیرت اس بات پر تھی کہ اس کی بیٹی، گاؤں کے چودھری کی بیٹی کے ساتھ بھی گاؤں کا کوئی لڑکا، اور وہ بھی علی جیسا لڑکا، عشق لڑا سکتا ہے۔ کیا گاؤں کے لڑکوں میں واقعی اتنی جرأت آ گئی تھی؟ جوں جوں وہ سوچ رہا تھا تو اس کے اندر کا درندہ وحشت کی طرف بڑھ رہا تھا۔ چودھری کے اعصاب چٹخنا شروع ہو رہے تھے، اور بات بھی تو ایسی ہی تھی اس کی اپنی بیٹی کے بارے میں۔ شیدے کی بات سن کر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اس نے ملازم کو صرف گاڑی تیار کرنے کے لیے بولا تھا۔ اگلا کام کیا کرنا ہے اور کب اور کیسے کرنا ہے، اس کے متعلق چودھری نے خود ہی کارروائی کرنے کا سوچ لیا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کے معاملے میں ملازموں پر مکمل انحصار نہیں کر سکتا تھا۔ جب سوچ کر اس کے سر میں درد ہو گیا تو وہ دوبارہ سے شیدے کے پاس چلا گیا۔ اتنے میں اس کے ملازم نے اسے آ کر اطلاع دی کہ گاڑی تیار ہے۔ چودھری نے شیدے کی طرف دیکھا اور کمرے سے نکل گیا۔ شیدہ اسے رحم طلب نظروں سے دیکھتا ہی رہ گیا۔ حیا اور شکیلہ 2 بجے سے 1 گھنٹہ پہلے ہی علی کے پاس پہنچ چکی تھی۔ حیا کی آنکھوں میں سہانے سپنے تھے۔ وہ خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی محبت علی دوبارہ سے اسے مل گیا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے ہاتھوں میں عفت کلیم کا خزانہ آ گیا ہو۔ شکیلہ بھی اس کی اس کیفیت کو دیکھ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ حیا علی کے معاملے میں ہمیشہ سے ہی ایسی رہی تھی۔ اس نے اپنی سہیلی کو اس دیوانگی سے نکالنے کے لیے بہت کوشش کی تھی، لیکن ناکام رہی تھی۔ ایک وقت آیا تھا کہ جب حیا اس کے کہنے میں آ گئی تھی اور علی کے اور اس کے درمیان میں دوری آ گئی تھی، لیکن وہ دوری بھی ان کو ہمیشہ کے لیے دور نہ رکھ سکی۔
بلکہ فلم کی ہاف ٹائم میں آنے والا انٹرول ثابت ہوئی تھی، اور آج وہ انٹرول ختم ہو چکا تھا۔ انٹرول جو ان کی محبت کی کہانی کو اور بھی شدید کر گیا تھا، اور جس کے بعد ان کی محبت اور بھی زور و شور سے شروع ہونے والی تھی۔ علی اپنے کھیتوں میں کھڑا ان کا انتظار ہی کر رہا تھا۔ وہ آج بھی اسی مخصوص جگہ پر موجود تھا جہاں کل اسے حیا چھوڑ کر گئی تھی۔ اس نے اور حیا نے ایک دوسرے کو دیکھا تو حیا اندر تک تڑپ گئی۔